तो ये देखें जी, मंथली $4,500 से लेके $70,000 तक ये पाकिस्तानी भाई माशाल्लाह कमा रहे हैं। तो ये बहुत ज़्यादा आसान काम है। कैसे करना है सारी डिटेल बताता हूँ आपको इस वीडियो में। ये ज़रूर वीडियो देखें और इतना आसान काम है, हर बंदा ये काम कर सकता है। बग़ैर आवाज़ के, बग़ैर चेहरा दिखाए आप लोग YouTube से माहाना लाखों रुपए कमा सकते हैं। जी हाँ, बिल्कुल आप लोग सही सुन रहे हैं। इस तरह लाखों लोग पूरी दुनिया में बग़ैर चेहरा दिखाए, बग़ैर अपनी आवाज़ शेयर किए पैसे कमा रहे हैं YouTube से। और इस वीडियो में इंशाल्लाह मैं आज आप लोगों को एक ऐसा टॉपिक बताने जा रहा हूं जो हर पाकिस्तानी कर सकता है। दुनिया के किसी मुल्क में भी कोई रहता है बंदा, वो ये काम कर सकता है और इतना आसान है। यकीन जाने कि अगर आप लोग ये काम भी YouTube पे नहीं कर सकते तो फिर आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा मुश्किल है अगर इतना आसान टॉपिक भी नहीं कर सकते। ये कौन सा टॉपिक है, किस तरह वीडियोस बनानी है, कितनी लंबी वीडियोस बनानी है, किधर से वीडियो बनानी है, सारी डिटेल बताता हूं इस वीडियो में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, आई एम तैमूर परदेसी। इस वीडियो में आज आप लोगों को एक और कैश काउ निश के बारे में बताऊंगा। कैश काउ निश क्या होती है, फेसलेस चैनल जो होते हैं उनके बारे में बताऊंगा। एक निश आइडिया दूंगा, मतलब टॉपिक का आइडिया दूंगा। ये ऐसा टॉपिक है जो कि पाकिस्तानी टॉपिक है, लेकिन इसको दुनिया के दूसरे ममालिक के लोग वीडियोस देखते हैं जो कि हम पाकिस्तानी खुद नहीं देखते। अब आप सोचेंगे यार ये कौन सा टॉपिक है जो है पाकिस्तानी टॉपिक लेकिन दुनिया के दूसरे लोग देखते हैं। जी हाँ, ये है आपकी लोकल इंडस्ट्री का टॉपिक। मतलब अगर आपके पास गांव में रहते हैं, शहर में रहते हैं, मोहल्ले में रहते हैं, किसी टाउन में रहते हैं, किसी बड़ी शहर में, खासकर लाहौर, सियालकोट, गुजरांवाला, शेखुपुरा, फैसलाबाद, कराची, मुल्तान, जिधर जिधर इंडस्ट्री है वहाँ के लोगों के लिए तो ये हलवा है। दूसरा, हर बंदे के गांव शहर में कहीं ना कहीं मोहल्ले में ऐसी बहुत ज़्यादा दुकानें हैं। मतलब कोई एसी रिपेयर करता है उसकी है, मोटरसाइकिल रिपेयर करता है उसकी दुकानें हैं, साइकिल रिपेयर करने वाले की दुकानें हैं, ट्रक रिपेयर करने वाले की दुकानें हैं, ट्रैक्टर रिपेयर करने वाले की दुकानें हैं। उसके बाद आपकी फैक्ट्री, मतलब उसके अंदर बनता क्या क्या है, मोटरसाइकिल असेंबल किधर होते हैं, मोटरसाइकिल बनते किधर हैं। उसके बाद आपकी लोकल मैकेनिकल इंडस्ट्री, जिसमें गुजरांवाला नंबर 1 है मैकेनिकल के मामले में, या मुल्तान वाली साइड पे, कि आपके मैकेनिकल मोल्डिंग कैसी होती है। ये अभी मैं चलता हूं, आप लोगों को कंप्यूटर की स्क्रीन पे लेके चलता हूं, फिर आप लोगों को समझ लगेगा मैं किस टॉपिक के बारे में बात कर रहा हूं और कितना आसान है। सिर्फ आप लोगों ने क्या करना है, अपना मोबाइल उठा लेना है कैमरे वाला, उसको ले जाना है जिस शॉप पे जो बंदा बना रहा होगा चीज़। एक लोहार की मिसाल देता हूँ, वो कोई चीज़ बना रहा है तो आप उसके कहें कि भाई हमने वीडियोस बनानी है, तो वो आपको मना नहीं करेगा। 100 बंदों के पास जाएंगे तो आपको 90 यही कहेंगे कि आप वीडियोस बना लेंगे। एक तो वो फेमस हो जाएंगे, उनकी मशहूरी भी हो जाएगी, दूसरा आपकी वीडियो बन जाएगी और आप अर्निंग करेंगे। और ये चैनल बहुत जल्दी ग्रो होते हैं। तो मैं चलता हूँ कंप्यूटर की स्क्रीन पर और आप लोगों के साथ मुख्तलिफ आइडियाज़ शेयर करता हूँ, वहाँ पर मुख्तलिफ टॉपिक शेयर करता हूँ और चैनल कुछ शेयर करता हूं। फिर वहां से आप लोग आइडियाज़ लें और अपना आज से ही ये चैनल स्टार्ट करें। उम्मीद करता हूं उसके बाद आप लोग मेरे साथ ये रिजल्ट भी शेयर करेंगे। तैमूर भाई, आपने जो टॉपिक बताया था उसका ये रिजल्ट आया है। अब मैं आता हूं यूट्यूब पे, ये चैनल आपको दिखाता हूं कि ये काम है क्या और किस तरह करना है। और इस तरह के हज़ारों चैनल मैं आपको अभी निकाल के देता हूँ और मेरे स्टूडेंट्स के बहुत ज़्यादा चैनल इस टॉपिक पे हैं और सारी ऑडियंस इसमें बाहर की होती है, पाकिस्तानी ऑडियंस नहीं है। अब ये सारे टॉपिक आप लोग आसानी से बना सकते हैं। या आपके महल्ले गली में कहीं ना कहीं फैक्ट्री, दुकान, कारखाना, इस तरह की तमाम चीज़ें होंगी। आप जाएं उनको कहें भाई वीडियो रिकॉर्ड करनी है, वो चीज़ जो भी बना रहे हैं आपने सिंपली अपने मोबाइल से या कैमरा जो भी है, आजकल हर बंदे के पास कैमरे वाला मोबाइल है, वो आसानी से रिकॉर्ड कर सकते हैं। इनकी एक देखिए सिर्फ 49 वीडियोज़ हैं, मतलब 50 भी नहीं हुई। 3,58,000 सब्सक्राइबर, माशाल्लाह, अल्लाह ताला इनको और तरक्की अता फरमाए। और ये सारे पाकिस्तानी हैं। यहाँ पे अब ये देखिए इन्होंने ये सारा कुछ लिखा हुआ है जी, क्राफ्टी पांडा और इज़ वीडियो कंटेंट क्रिएशन, कहीं से उठा के इन्होंने सारा कुछ लिख दिया है। इसके साथ ये कोलैबोरेशन कर रहे हैं जो भी। अब यहाँ पे इन्होंने USA वगैरह लिख दिया। अब यहाँ पे ये देखें सारी वीडियोस इनकी, आपने एक चीज़ नोट करनी है कि 8 मिनट प्लस 8 मिनट प्लस, ये सिर्फ 6 मिनट की, 8 मिनट 8 आपने 8 मिनट प्लस वीडियो बनानी है। सिर्फ ये बताना है कि हाउ टू मेक
مینوفیکچر کس طرح کرتے ہیں، یہ دیکھیں موٹر سائیکل ہینڈل کس طرح میڈ وہ بنائے جاتے ہیں. اس کے بعد یہ یہاں پہ موٹر سائیکل بریک دیکھ لیں. اس کے بعد یہ فکسنگ ٹرک ریڈیٹر ہے. اس کے بعد موٹر سائیکل پہ بہت زیادہ یہ دیکھیں موٹر سائیکل تو آپ ہمارے گلی محلے میں دکان ہوتی ہے وہ بھی ریپیئرنگ کر رہا ہو یا ٹیوننگ کر رہا ہو تو آپ آسانی سے دیکھ سکتے ہیں. اب اس طرح کے اور چینل میں آپ کو دکھاتا ہوں. صرف آپ نے کیا کرنا ہے، کوئی بھی اس طرح کے اس چینل کو ہی لے کے آپ ایگزامپل کے طور پہ چلیں، سرچ کر لینا. اب یہ ساری آپ کو پتہ چل جائے گا. کوئی آواز کوئی آپ نے بولنا نہیں ہے کہ ہم یہ کرنے لگے ہیں، یہ اردو وائس اوور نہیں، کچھ بھی نہیں ہے. سمپلی آپ نے ویڈیو بنانی جو وہ کرتے ہیں. اور یہ یوٹیوب اس چیزوں کو بہت زیادہ پروموٹ کرتا ہے کیونکہ یہ ایڈٹ میڈ کر کے دکھاتے ہیں، مطلب بنا کے دکھاتے ہیں. اور 18 ملین ویوز ماشاءاللہ لاسٹ منتھ کے. اس کے بعد یہاں پہ یہ دیکھیں ڈسکور ہب اب نیا چینل آ گیا. میں آپ کو اتنے چینل دکھا سکتا ہوں. یہ دیکھیں 92 سبسکرائبر ابھی نیا سٹارٹ ہوا ہے. اور یاد رکھیں 10 ویڈیوز ہوئی ہیں ابھی تک. یہ بھائی نے سٹارٹ کیا اور 2 ہفتے پہلے. مطلب یہ دیکھ لیں ویوز آپ کے سامنے ہیں. صرف تھمبنیل پہ تھوڑا سا آپ لوگوں نے فوکس کرنا ہے اور اچھے ٹائٹل یوز کریں. یقین جانیں آپ کا جو ہے چینل بوسٹ کرے گا اور اس طرح کی چیزوں کو بہت زیادہ بوسٹ کرتا ہے. اب یہ دیکھیں میں اس کو کلک کرتا ہوں، اب مجھے اور چینل مل جائیں گے. اتنے چینل ماشاءاللہ ہمارے بھائی چلا رہے ہیں کہ بہت پیسہ کما رہے ہیں. مجھے خوشی ہوتی دیکھ کے. اور یہ وہ ٹاپک ہے جو میں آپ لوگوں کو بتاتا ہوں کہ آپ لوگ یار اس پہ کام کرو. لیکن ہم کہتے ہیں کہ یار یہ کون دیکھے گا، یہ تو پاکستانی ہے. لیکن یہ سارے باہر کے لوگ دیکھتے ہیں. بہت زیادہ اس میں پیسہ ہے. یہاں پہ آ جائیں، آپ کو اور دکھا دیتا ہوں. یہ بھی نیو چینل آ گیا، ایشین پروسیس ایکس. یہاں پہ مختلف نام آپ دیکھتے جائیں. اب ان کی ویڈیوز دیکھتے ہیں. 5 ویڈیوز ہوئی ہیں صرف. اور کب لگائی ہے؟ پہلے 3 ہفتے پہلے لگائی ہے. 6,500 3,000 13,000 14,000 32,000. اور یہ دیکھیں آپ کے سامنے ہی ہے کس طرح یہ گرو کر رہے ہیں، کس طرح ویوز آ رہے ہیں. صرف ان کی تھمبنیل تھوڑی اٹریکٹیو ہے. اور یہ یہاں پہ یہ دیکھیں ہاؤ 85 ایئر اولڈ ہارورڈ کی مین میکس بیوٹیفل بمبو لیڈر. اور یہاں پہ یہ تمام چیزیں آپ لوگ چیک کر سکتے ہیں. اسی طرح کوئی بھی ویڈیو پلے کریں آپ کو سجیشن میں اتنے چینل مل جائیں گے، اتنے مل جائیں گے کہ آپ لوگ خود پریشان ہو جائیں گے. یہ دیکھیں یہ سارے پاکستانی ہیں، سارے پاکستانی ہیں. اب یار یہ بھی اگر آپ لوگ کام نہیں کر سکتے تو یقین جانیں آپ لوگ کوئی کام نہیں کر سکتے. اب یہ دیکھیں ویوز دیکھ لیں، 10,000. اور یہاں پہ یہ دیکھیں ان کو بھی ابھی کتنے سٹارٹ ہوا ہے، 14 ویڈیوز ہیں. مسئلہ یہ ہے اس میں اگر آپ نے گرو کرنا ہے پراپر تو ویڈیوز کم از کم 2 دن بعد لازمی لگائیں. یہ دیکھیں یہ 7 دن بعد، 13 دن پہلے، پھر 7 ہفتے بعد لگا رہے ہیں. اس طرح فائدہ نہیں ہوتا. تو یہاں پہ آ کے ہاؤ ٹو میک کا آپ نے کی ورڈ یوز کرنا ہے. وہ میں آپ لوگوں کو ابھی بتا دیتا ہوں کہ کس طرح کے کی ورڈ نکالنے اور کس طرح ہم ٹاپک نکال سکتے ہیں. فرض کریں یہاں پہ آپ لکھ رہے ہیں ہاؤ ٹو میک. یہاں پہ ہاؤ ٹو میک لکھیں گے. اس کے بعد یہاں پہ موٹر سائیکل میں لکھ دیتا ہوں. آپ لوگ جو کرنا چاہتے ہیں، اب ہزاروں چیزیں ہیں تو اس میں آپ لوگ جا سکتے ہیں. یہاں پہ موٹر سائیکل لکھ دیتا ہوں صرف. تو اس میں جب سب سے پہلے ہمارے پاس آئے گا ادر تھنگس. یہ پاکستانی چینل آ گیا. اب ان کے چینل میں آپ کو دکھا دیتا ہوں کتنے زیادہ ہے. اور یہ دیکھیں جی اب یہ موٹر سائیکل بنا رہے ہیں، پورا وہ دکھائیں گے. اور ان کے بھی ماشاءاللہ ویوز وغیرہ سارا کچھ چیک کر لیں کتنے آ رہے ہیں. اور ساری ٹریفک باہر کی یہاں پہ کمنٹس آ کے پڑھ لیں، آپ لوگوں کو آئیڈیا ہو جائے گا کہ یار یہ کتنا آسان کام ہے. اس کے بعد یہ امیزنگ تھنگ آفیشیل اوپن کر دیتا ہوں میں. اور ڈسکورنگ اسکل یہ اوپن کر دیتا ہوں میں. اور اس کے بعد واو تھنگس یہ اوپن کر دیتا ہوں. اب یہاں سے اگر آپ کو نام سے بھی آئیڈیا نہیں ہو رہا تو پھر آپ لوگ کچھ بھی نہیں کر سکتے کہ یہ ایک بندے کے سارے چینل ہیں. اس کے بعد اسکل فوٹیجز یہ اوپن کر دیتا ہوں. مطلب اتنے چینل ہیں، میں کتنے اوپن کرتا جاؤں ختم نہیں ہوں گے. اب یہاں پہ ہیں، میں اس کے چینل میں آؤں گا. صرف ویڈیوز آپ لوگوں نے دیکھتے جانا، خود ہی نکالتے جائیں. یہ دیکھیں اب سائیڈ پہ میرے پاس یہ دی مکینک بڑا کمال کا کام کر رہا ہے. واو تھنگس آلریڈی ہے. امیزنگ تھنگ آفیشیل یہ بھی بڑے اچھے ہیں، یہ والے چینل ہے. اب یہاں پہ آ جاتا ہوں، ان کو دکھا دیتا ہوں. یہ سارے پاکستانی بھائی ہیں ہمارے اور ماشاءاللہ بہت اچھا پیسہ کما رہے ہیں. اللہ تعالیٰ ان کو مزید ترقی دے. آپ لوگ کیوں نہیں کام کرتے؟ اب یہاں پہ یہ دیکھیں جی ویوز دیکھ لیں ان کے ماشاءاللہ 105 کے، 14 کے، 39 کے، 468 کے، 504 کے. مطلب ویڈیوز بڑے عرصے بعد لگاتے ہیں. 22 منٹ کی، 17 منٹ کی، جتنی لانگ ویڈیو ہوگی اتنی زیادہ لوگ دیکھتے ہیں. اور یہ ساری چیزیں آپ کے ارد گرد بنتی ہیں، کوئی نہ کوئی کام کرتا ہے. یہ آپ لوگوں کو نظر آ رہا ہوگا. یہ بیٹریوں کی دیکھ لیں. اب ان کی ویوز دیکھ لیں. یہ دیکھ لیں جی ویوز دیکھ لیں. اب یہ بھی آپ نہیں کام کر. 100 ویڈیوز ہوئی ہیں، دیکھیں جی
کتنا ماشاءاللہ ویوز ہے اور ساری ارننگ کمال کی۔ اس کے بعد یہاں پہ وہی چینل ہے، یہ تو آ گیا۔ اب ہمارے پاس اس طرح آپ ویڈیو کوئی پلے کریں، فرض کریں یہاں پہ اب اتنے چینل آتے جائیں گے، ان کو نکالتے جائیں۔ لوکل ورک شاپ بھی آ گئی، یہ لیں، اب ان کو نکالتے جائیں۔ اور یہ نیا آیا موٹر سائیکل کی، کیونکہ موٹر سائیکل کا کی ورڈ بہت زیادہ سرچ ہوتا ہے۔ یہاں پہ آ کے میک کی جگہ یہاں پہ آ کے کچھ بھی لکھیں گے تو آپ کو اور یہاں پہ آئیڈیاز ملتے جائیں گے۔ کام کرتے جائیں اور اس طرح کی ویڈیوز بنائیں اور چینل اپنا گرو کریں۔